अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कौम की आवाज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान शाह शिराज। आज कौम की आवाज़ में हम आवाज़ बनाएंगे सिंध की उन अवाम की जिनका हक हमारे सूबे में खाया जा रहा है। हम बात करेंगे सिंध की उस गरीब अवाम की जिनके वोट तो जिनसे रोटी कपड़ा और मकान के नाम पे लिया जाता है, मगर उन लोगों का हक किस तरह से सिंध में छीना जा रहा है, ये मैं नाज़रीन आज आपको बताता हूँ। मैं आपको आज एक ऐसा स्कैंडल सामने रखने जा रहा हूँ जिस पे शायद हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया पे उस तरह से बात नहीं की जा रही कि किस तरह से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नाम पे सिंध के 28,000 सरकारी मुलाजमीन इससे फ़ायदा उठा रहे थे, उनके रिश्तेदार फ़ायदा उठा रहे थे, उनके घर वाले, उनके बच्चे, उनके माँ बाप फ़ायदा उठा रहे थे। अभी हाल ही में डेटा सामने आया है कि सिंध के 28,000 सरकारी मुलाजमीन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में उनके घर वाले, उनके दीगर अफराद रजिस्टर्ड हैं और उससे वो फ़ंड हासिल कर रहे हैं। याद रहे, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सिंध की गरीब आवाम के लिए शुरू किया गया था, जिनको घर पे रोज़गार नहीं है, जो बेवा औरतें हैं, जो माजूर लोग हैं, उनको इससे फ़ंड्स दिए जाएँ। मगर हो सकता है उनको भी फ़ंड्स दिए जा रहे हो, मगर 28,000 सरकारी मुलाजमीन का फ़ायदा उठाना सिंध गवर्नमेंट, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट पे सवालिया निशान है कि किस तरह से सिंध की गरीब आवाम का हक खाया जा रहा है। हम देखते हैं सिंध में तो आए दिन हमें मसाइल सामने आते हैं। अभी भी हम कराची में रहते हैं, कराची के रहने वाले, आए दिन हमारे लोग रोडों पे मर रहे हैं, ट्रैफिक हादसों में मर रहे हैं, डकैतियों के दौरान मर रहे हैं। हमारे सिंध का अस्पतालों का निज़ाम तबाह बर्बाद हुआ हुआ है। सिंध में एजुकेशन तकरीबन 17,000 घोष स्कूल हैं, मगर अब जब एक गरीब आवाम के लिए प्रोजेक्ट शुरू किया गया, उसमें भी हमें करप्शन होती हुई नज़र आ रही है। तफसीली गुफ्तगू करेंगे, मेरे साथ तर्जुमान सिंध हुकूमत कन्वर अली इसरान साहब प्रोग्राम में मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग कन्वर साहब। ये जो पूरा स्कैंडल सामने आया है कि सिंध के 28,000 सरकारी मुलाजमीन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट से फ़ायदा उठा रहे हैं। एक तरफ तो सिंध गवर्नमेंट की जानिब से बड़े दावे किए जाते हैं कि ये प्रोग्राम आवाम की खिदमत का है, दूसरी जानिब आवाम की खिदमत तो हमें होती हुई नज़र नहीं आ रही, बल्कि आपके सरकारी मुलाजमीन इससे फ़ायदा उठा रहे थे। कैसे देख रहे हैं सूरत हाल को? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, थैंक यू। आपने जो सवाल किया है उसमें बिल्कुल एक बहुत बड़ी एक मिसकंसेप्शन है जिसको सबसे पहले तो मैं दूर करना चाहूँगा, और उसके बाद हम आपको एक सवाल का जवाब एक ज़ाहिरी तौर पे मिलेगा। इसका ये है कि बेसिकली जो आपका ये जो बेस्ट प्रोग्राम है सारा, ये होता है आपका पावर्टी एलिविएशन जो एक मिनिस्ट्री है उसके थ्रू है। ये फेडरली रन होता है, और सिंध हुकूमत का इस प्रोग्राम में जो शमूलियत भी होती है वो बिस्क की जानिब से ही होती है, उनकी अपनी सर्वे से। तो उसमें सिंध हुकूमत का कोई भी सर्वे में, ना ही शमूलियत में कोई भी स्टेक नहीं होता। दूसरे सवाल जो आपका था कि बिल्कुल जी, ये मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो की एक विजन था जिसको प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने और हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक रियलिटी में तब्दील की, और ये इसको इंटरनेशनली रिकग्नाइज किया गया है। और इस हवाले से जो आपने सवाल किया था कि अपना जो सरकारी मुलाजमीन थे, तो शायद आज ही एक हमारी जो चेयरपर्सन है जो रुबीना खालिद साहिबा हैं चेयरपर्सन, उनका ये आज भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है। और हमारे जो डीजी हैं, डीजी जुल्फकार शेख साहब बिस्क के, जो कि सिंध के डीजी हैं, उनकी भी एक अभी कुछ दिन पहले एक निजी न्यूज़ चैनल में जो बात हुई थी, उसमें भी उनका यही जो है ये चीज़ पॉइंट आउट की गई थी कि ये जो पहले इनकी पॉलिसी कुछ और थी, जो अंडर कंपनसेटेड जो मुलाजमीन थे उनके हवाले से पॉलिसी और थी, अब पॉलिसी वो चेंज हो गई है। जी सर, इस पूरी सूरत हाल पे आपने मुझे ब्रीफ किया, मगर सवाल तो सर अपनी जगह बरकरार है ना कि ये वाला प्रोग्राम आपका 2008 से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट का प्रोग्राम चल रहा है, मगर 2024 तक जो इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में भी एक लिस्ट सामने आई थी 2018-19 में, उसमें 8,21,000 सरकारी मुलाजमीन इससे फ़ायदा उठा रहे थे। मगर सर, ये पूरी सूरत हाल में सिंध गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं तो मालूम होना चाहिए था ना कि हमारे जो सरकारी मुलाजमीन है वो इस तरह से यहाँ से फंडिंग हासिल कर रहे हैं। इस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? इस पे जी, ये मैं आपको एक चीज़ बताता हुआ चलूँ कि जिस तरह मैंने आपको बोला कि सिंध गवर्नमेंट की शमूलियत पे या सर्वे पे कोई भी एक इन्फ्लुएंस नहीं रहा है, और ये एक ट्रांसपेरेंट और उनका एक फेडरल से ही बेस ऑपरेट होता है। दूसरी ये चीज़ कि जो जहाँ तक बात रही सरकारी मुलाजमीन की, और जो आपने जो बोला पीटीआई के दौर में, तो पीटीआई के दौर में इस प्रोग्राम को फेल करने के लिए, इस प्रोग्राम को नाम चेंज करने के लिए,
اور اس پروگرام کو انڈرمائن کرنے کے لیے بہت ساری چیزیں کی گئیں. اور ابھی کے حال جو آپ نے پوچھا سوال کہ جو سرکاری ملازمین ہیں اس کو یا اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ فیکٹر وہ کس طرح کیٹر ہو رہا ہے، تو اسی طرح ہو رہا ہے کہ ہمارے جو چیئر پرسن کی آفس ہے ان میں سے جو ہمارے سندھ کے آڈیٹر جنرل ہیں ان کو یہ ڈی جی کو لکھا گیا ہے. انہوں نے ہمارے ڈی جی جو سندھ کے ہیں ان کو دی ہے لسٹ کہ یہ لوگ ہیں کہ جو پہلی جو ہماری ایک تو پہلے پالیسی ڈفرینٹ تھی، جو انڈر کمپنسیٹڈ تھے. دوسرا یہ کہ جنہوں نے جھوٹ بول کے یا فراڈ کر کے اپنے نام کیے ہیں ان کے جتنی بھی سیلریز ہوں گی ان میں یہ رائے عمل نیا بنایا جا رہا ہے کہ ان میں سے وہ چیزیں ڈیڈکٹ کر کے اور وہ سب ریکوریز اس موجودہ ٹائم میں بھی وہ ریکوریز چل رہی ہیں. ان میں پہلے تو ڈیٹا شیئرنگ بھی نہیں ہوتا تھا صوبوں کے بیچ میں کہ دونوں کے بیچ میں، تو ابھی اس حوالے سے دونوں ڈی جیز یہ کام کر رہے ہیں اور وہ جنہوں نے فراڈولنٹلی یہ چیز حاصل کی ہے ان سے پوری ریکوری ہوگی. سر کیا اس کی کیا میک شور آپ کریں گے کہ واقعی میں ایسا ہوگا؟ اس لیے دعوے تو بہت زیادہ کیے جاتے ہیں مگر جب یہ میڈیا پہ خبریں غائب ہو جاتی ہیں اس کے بعد جو ہے معاملے دب جاتے ہیں، یہ بات آپ کو بھی معلوم ہے. تو سر اس کی کیا گارنٹی ہے کہ میں اگلی بار جب آپ کو پروگرام میں لوں گا جتنے 28,000 سرکاری ملازمین نے اس پورے پروگرام سے فائدہ اٹھایا ہے ان کو معطل کیا جا چکا ہوگا یا ان سے پیسے واپس لیے جا چکے ہوں گے؟ کیا حکمت عملی ہوگی آپ کی؟ جی، ان میں سے جو بھی پالیسی کے تحت نہیں ہوں گے، کیونکہ میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ ایک پالیسی تھی تب ملازمین کے لیے بھی، اب وہ پالیسی چینج ہو گئی ہے. جو فراڈولنٹلی آئے ہیں ان سے یہ گارنٹیڈ ہے، اس پہ گورنمنٹ آف سندھ ایڈمنٹ ہے کہ ہم کبھی بھی جو اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے ہو یا سندھ کے لوگوں کے حقوق کے حوالے سے ہو، ہم ان کو ہمیشہ میک شور کرتے ہیں. اور اس پہ ایکشن اس وقت بھی چل رہا ہے، اس پہ وہ ڈی جیز دونوں اپنے ساتھ کام کر رہے ہیں. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ہمارا پروگرام جو ہے جیسے آپ نے خود بولا کہ یہ ایک واحد انٹرنیشنلی ریکگنائز پروگرام ہے جس میں ایک ضرور چیز ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ اتنا کامیاب پروگرام ہے کہ ابھی یوگینڈا سے ٹیم آئی تھی اس کو سروے کے لیے، اس کو دیکھنے کے لیے، اس کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے اس کے لیے. ابھی افریقہ سے ٹیم آنی ہے شاید 13 یا 14 نومبر میں اس کو اسٹڈی کرنے کے لیے. یہ واحد پروگرام تھا کہ جس نے آپ کو کووڈ میں اور فلڈز میں جتنا اس نے آپ کو ڈیٹا شیئر کروایا تاکہ ہمارا جو جتنا بھی جو فوکس رہے وہ ان لوگوں پہ رہے جو واقعی جو اس ٹائم پہ ہیلپ کی جن کو ضرورت تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو فراڈولنٹلی اس سے بینیفٹ لے رہے تھے اس پہ وہ کارروائی چل رہی ہے، ان سے ریکوریز بھی ہوں گی. اور یہ چیز اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے گورنمنٹ آف سندھ جو ہے بالکل اس پہ ایکشن لے گی. لاسٹلی سر میں آپ کی ایک پرسنل رائے جاننا چاہوں گا. آپ نہیں سمجھتے ہمارے ملک کا ایک المیہ ہے کہ کوئی بھی طاقتور انسان ہمارے ملک میں اگر اس کا کوئی جاننے والا طاقت میں ہوتا ہے وہ اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے، وہ ہمیں نظر آتا ہے. جیسے اس پروگرام میں ہمیں نظر آیا کسی نہ کسی طرح رشوتیں دی گئی ہوں گی، سورسز یوز کی گئی ہوں گی کہ ہمارا نام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ڈلوا دیا جائے. تو سر آپ یہ نہیں سمجھتے کہ جو مین عناصر ہوتے ہیں جو اس طرح کے فراڈ کروا رہے ہوتے ہیں لوگوں سے پیسے لے کے یا اپنی جان پہچان کروا کے اپنا انفلوئنس یوز کر کے، ان کے خلاف بھی ہمیں کارروائی کرنی چاہیے؟ جی، میں یہی سمجھتا ہوں کہ قانون سے اوپر کوئی بھی نہیں ہمارے ملک میں. اور اگر کوئی جیسے آپ نے دیکھا جن لوگوں نے فراڈ کیا، جنہوں نے اپنے نام دیے، جو پالیسی کے تحت نہیں اترتے تھے وہ شامل ہوئے، تو اس پہ ابھی سندھ گورنمنٹ نے انہیں ہیلپ کر رہی ہے آپ کے اس پروگرام میں جنہوں نے لیا ہے. اور ریکوریز کو ہم کروائیں گے، اس میں بھی ہیلپ کر رہے ہیں. اگر کوئی بھی انسان یا کوئی بھی چاہے کتنا بھی طاقتور ہو وہ قانون سے آگے جائے گا، اس کو توڑے گا، اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ کارروائی بھی ہونی چاہیے. اور اس پہ جو ہے یہ وہ کبھی بھی اس چیز کو فراڈولنٹلی حاصل نہیں کر سکے. یہ تو ایک قدرت کا قانون بھی ہے کہ آپ جو چیز غلط کریں گے تو اس کو آپ فیس کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بارے میں جو اس کو ایک اسکینڈلس شکل دی گئی ہے وہ ایز سچ ہے نہیں. سندھ گورنمنٹ کا کوئی سروے میں یا شمولیت میں کوئی اسٹیک نہیں ہے.
ان کا ایک انڈیپینڈنٹ سروے ہوتا ہے تعلقہ لیول پہ جس سے وہ شامل کرتے ہیں وہ فیملیز جنہوں نے فراڈولنٹلی کیا ہوگا. وہ میرے حساب سے بہت چھوٹا پرسنٹیج ہوگا. جو 98 آلموسٹ 1 کروڑ تک جو ہے شاید بہت جلد یہ پہنچ جائے گا پروگرام. اس میں میرے حساب سے میجورٹی لوگ وہ ہیں جو واقعی ڈیزرونگ ہیں. اور یہ ہمارا سب سے بڑا ایک مائل سٹون ہے کہ آپ کا اتنا ایک پروگرام جو کہ اتنا انٹرنیشنلی ریناؤنڈ پروگرام ہے وہ اسٹڈی کیا جا رہا ہے باہر کے ملکوں سے. اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بہت ہی بڑی اکامپلشمنٹ ہے میرے حساب سے. چلیے سر, تھینک یو سو مچ سر فار یور ٹائم. تھینک یو جی. ناظرین, آپ نے پوری گفتگو کری. امید کرتے ہیں کہ جس طرح سے انور علی اسران صاحب کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس میں شریک تمام ملزمان کے خلاف کارروائی کی جائے گی اور جو غریب عوام کا حق ہے ان کو واپس کیا جائے گا. اب تک کے لیے پروگرام پسند ہے, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. دیٹس آل فار ٹونائٹ. اللہ حافظ. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.